امریکہ کی بربادی تک جنگ رہے گی جنگ رہے گی اسرائیل کی نابودی تک جنگ رہے گی جنگ رہے گی اسرائیل کی نابودی تک جنگ رہے گی جنگ رہے گی مرد آباد مرد آباد امریکہ مرد آباد مرد آباد مرد آباد امریکہ مرد آباد مرد آباد مرد آباد امریکہ مرد آباد نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری بر محمد وآل محمد صلوات قبلہ علامہ مرزا یوسف حسین صاحب سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور آزادی القدس اجتماع سے خطاب فرمائیں اللہ کے نعروں کی دھمک سے خون کے ہوش اڑائے گی اللہ کے نعروں کی دھمک سے خون کے ہوش اڑائے گی علی کی حیبت سے شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين أما بعد قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كونا للظالم خصما وللمظلوم عونا میں اسٹیج پر موجود اکابرین علماء اور سامنے بزم میں موجود علماء اکرام میری مائیں بہنیں بیٹیاں نوجوان بزرگوں کی خدمت میں ہدیہ سلام پیش کرتا ہوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج ہم فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جمع ہوئے ہیں اگرچہ کراچی کے اندر پچھلے 44 سال سے یہ القدس ریلی نکالی جا رہی ہے اور الحمدللہ اس وقت تو مختصر سا اجتماع ہوتا تھا آج یہاں سے لے کر مزار قائد تک سر ہی سر نظر آتا ہے آج تمام مسلمان فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ ان مظلوموں کے ساتھ ان مقتولوں کے ساتھ ان شہداء کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے یہاں جمع فلسطین ان مجاہدین نے حماس نے دنیا کی باطل قوتوں کو
ہمارے بہت سارے مہمان یہاں تشریف فرما ہیں دور دور سے آئے ہیں انہیں خطاب کرنا ہے وقت آمن وقت میں گنجائش نہیں مگر میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ فلسطینی مسلمانوں کو پاکستان کے اوپر بہت بھروسہ ہے ان کے بیانات دیکھیں ان کے بچوں کے بیانات دیکھیں کس طریقے سے وہ پاکستان سے محبت کا اظہار کرتے ہیں مگر انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے پی ایس ایل کے اندر ہمارے حکمرانوں اور ہمارے سیاستدانوں نے فلسطین کے جھنڈے کو نکالنے کی اور چلانے کی اس کے اندر رکاوٹ ڈالی یہ قابل مذمت عمل ہے اور مسلم حکمران جو اس وقت اپنے اپنے ایوانوں میں محلات میں عیاشی کر رہے ہیں خدا بند عالم ان کے اوپر قہر و عذاب نازل کرنے والا ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سکون سے بیٹھے ہیں نہیں ان کا سکون یہ سکون نہیں ہے یہ سکون چھیننے والا ہے قہر الہی نازل ہونے والا ہے دعا کریں بارگاہ الہی میں خدا بند عالم مظلوم فلسطینی مسلمانوں کی غیب سے مدد فرمائے اور جو لوگ اسلام کے خلاف مسلمانوں کے ساتھ خلاف قبل اول کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں اس کو منہدم کر کے وہاں پر اپنے ہیکل سلیمانی تعمیر کرنے کی سازش کر رہے ہیں پروردگار ان سازشوں کو کامیاب نہ ہونے دیں پروردگار حضرت حق امام زمان اب جو اللہ کرے تو شریف کا جب ظہور فرما اور ہونے ہمیں ان کے آبان و انصار میں شمار فرما السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ اسریلی میں اس دوران